और मोहब्बत से बोलते हैं सुभान अल्लाह। शौकत रिफुअत वाले हैं, शौकत रिफुअत वाले हैं, इज्जत शोहरत वाले हैं, शौकत रिफुअत वाले हैं, इज्जत शोहरत वाले हैं, शौकत रिफुअत वाले हैं, इज्जत शोहरत वाले हैं, इश्क मोहब्बत वाले हैं, ताज शरीयत वाले हैं, ताज शरीयत वाले हैं, ताज शरीयत वाले हैं, ताज शरीयत वाले हैं। फैज़ रज़ा का फैज़ मिला, दिल का गुलचा गुलचा खिला, फैज़ रज़ा का फैज़ मिला, दिल का गुलचा गुलचा खिला, नाम पे भूल के मर जाओ, नाम पे भूल के मर जाओ, तुमको मिलेगा अच्छा सीना, नाम पे भूल के मर जाओ, तुमको मिलेगा अच्छा सीना। फैज़ रज़ा का फैज़ मिला, दिल का गुलचा गुलचा खिला, नाम पे भूल के मर जाओ, तुमको मिलेगा मेरे रजा की शान है क्या, बतला दूँ मैं आओ जरा, मेरे रजा की शान है क्या, बतला दूँ मैं आओ जरा, मेरे रजा की शान है क्या, बतला दूँ मैं आओ जरा, रब के वली वो मर्द खुदा, चश्मे फलक के हाले हैं, बोलता ये शरीयत वाले हैं, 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 जो ताज शरीयत वाले हैं। और जनाजे के हवाले से حضرات ابھی 20 جولائی کے حوالے سے الحال دل کر رافی صاحب بیان کر رہے تھے، ملاحظہ کر لے کہ اختر اختر شور ہوا، چاروں طرف ایک ہلہ اٹھا، اختر اختر شور ہوا، چاروں طرف ایک ہلہ اٹھا، 20 جولائی کی شب تھی، 20 جولائی کی شب تھی، غم کا عجب ماحول بنا، 20 جولائی کی شب تھی، غم کا عجب ماحول بنا، اختر اختر شور ہوا، چار طرف ایک ہلہ اٹھا، 20 جولائی کی شب تھی، غم کا عجب ماحول بنا، اختر ہم کو چھوڑ چلے، سب نے کہا یہ روتے ہوئے، اختر ہم کو چھوڑ چلے، سب نے کہا یہ روتے ہوئے، سرخ نگاہوں کے نیچے پھر اشکوں کے پیالے ہیں، بولتا یہ شریعت والے ہیں، تاج شریعت والے ہیں، تاج شریعت والے ہیں، تاج شریعت والے ہیں، تاج شریعت والے ہیں، جو تاج شریعت والے ہیں۔ آخری شعر پڑھتا ہوں، ملاحظہ کر لے، اور حضور تاج الشریعہ کے جنازے کے متعلق آپ بھی جانتے ہیں کتنے لوگ وہاں پہنچے تھے، جنازہ کر لیں کہ ایسا جنازہ دیکھا نہیں، ایسا جنازہ دیکھا نہیں، اس دنیا نے واللہ کہی، ایسا جنازہ دیکھا نہیں، اس دنیا نے واللہ کہی، ساری جہاں کو کہنے لگی، ہاں ساری جہاں کو کہنے لگی، آج بریلی کی ہے زمین، ساری جہاں کو کہنے لگی، آج بریلی کی ہے زمین، ایسا جنازہ دیکھا نہیں، اس دنیا نے واللہ کہی، ساری جہاں کو کہنے لگی، آج بریلی کی ہے زمین۔
زمین سے رضا سے پڑھنے لگا اہل محبت کا مجمع سے رضا سے پڑھنے لگا اہل محبت کا مجمع دیکھو کرشما اختر کا تنہا سب کو سنبھالے ہیں بولتا یہ شریعت والے ہیں شریعت والے ہیں شریعت والے ہیں شریعت والے ہیں جوتا شریعت والے ہیں جوتا شریعت والے ہیں. صرف دو شیر پڑھتا ہوں اس حوالے سے بارگاہ خداوندی میں ہم محفل میلاد مصطفیٰ میں, کیونکہ اب وہ روحانیت باقی نہیں رہی, پھر بھی کیونکہ اتنے سارے لوگ اس جگہ موجود ہوں ضرور کوئی ایسا اللہ کا برمزدہ بندہ موجود ہوتا ہے جس کے صدقے میں دعائیں قبول ہوتی ہیں. کیونکہ علماء کرام حاضر ہیں, بس میں دو شعر پڑھوں گا ملاحظہ کر لیں اور بھی بارگاہ خداوندی میں عریضہ پیش کرتا ہوں, ملاحظہ کریں ذرا جھوم کے بولتے سبحان اللہ. میرے عمل کو تو حسن جمال دے مولا, میرے عمل کو تو حسن کیا وہ شیر ملاحظہ کر لیں اور میں کرام حاضر ہیں علامہ مفتی مشرف رضا صاحب موجود ہیں, ان کے توسل سے ایک شعر پڑھنا چاہتا ہوں, ملاحظہ کر لیں. تلاش تمہیں جبھی قدم میرا نکلے, تلاش تمہیں جبھی قدم Thank you.